بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے ایک مسئلہ چھوٹا سا ذکر کروں گا. کیا مرد یا عورتیں اپنے سر کے بالوں کی سیندھ کس طرح نکالیں، الٹی یا سیدھی نکال سکتے ہیں؟ محترم ناظرین، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہوئے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں، اس طرح کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. محترم ناظرین، مرد ہو یا عورت، اپنی مانگ الٹی نکالنا یہ شرعاً ناجائز اور حرام ہے. عورت اور مرد کے لیے درمیان کے اندر اگر مانگ نکالنا چاہے تو نکال سکتا ہے، یہ جائز ہے. اور اپنے بالوں کو پیچھے لے جائے، عورتوں کے لیے یہ زیادہ بہتر ہے. محترم ناظرین، دوسری بات یہ ہے کہ کیا عورت اپنے بال کو کٹوا سکتی ہے یا شرعاً نہیں کٹوا سکتی؟ اس مسئلے کو بڑی توجہ کے ساتھ آپ سنیں. پہلی بات یہ ہے کہ اگر عورتوں کے بال زیادہ تر لمبے ہیں تو اس وقت عورت بال کٹوا سکتی ہے، اور اگر عورتوں کے بال چھوٹے ہیں یا فیشن کے طور پر وہ بال کٹوا نہ چاہتی ہے تو اس طرح وہ نہیں کٹوا سکتی، یہ شرعاً ناجائز اور حرام ہے. اس طرح بال کٹوانا اس عورت کے لیے ناجائز ہے. ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے اپنے دوستوں کی طرف بھی شیئر ضرور کیجیے.